رفتی نشان افتی خالق خدا یار تو ویورز امید کرتا ہوں آپ سب خیر خیر سے ہوں گے اور خوشی سے ہوں گے یقینا آپ بھی یہ جانتے ہوں گے کہ آج الیکشن کافی قریب ہے تین چار دن باقی ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ آج خالق کا مطلب یہاں پہ ایک گرینڈ ایک پروگرام تھا سی اب اس کے بعد ریلی شروع ہونے والا ہے میں آج لوگوں کو پورا ریلی دکھاؤں گا کہ کتنا رش ہے یا پر یہ سے لگتا ہے جیسے نواز شریف یا بلاول زرداری کا یہ آج بلاول بھٹو کا کوئی مطلب جلسہ ہو لیکن اس کا جلسہ نہیں ہے یہ خالق ہزارہ کا ہی آج ایک گرینڈ پروگرام تھا میں آج پورا دکھاؤں گا کہ ریلی کتنا بڑا تھا کتنے لوگوں نے شرکت کی تھی آئی کانٹ بلیو کہ مطلب آپ یقین ہی نہیں کریں اتنا زیادہ لوگوں کا شرکت یقین اس بندے میں کوئی ایبلٹی ضرور ہے جو لوگ اتنے ان کے حمایتی ہے تو چلیے میرے ساتھ آخر تک مافتی نشان افتی مافتی نشان افتی باعت کی آزرگی کنی باعت کی آزرگی کنی باعت کی آزرگی کنی مافتی نشان افتی خالق خدا یار تو مرزا خدا یار تو مرزا خدا یار تو دبن کوئی چار روشن ستارہ بهشتی فرورین آیا مفتی نشان افتی مفتی نشان افتی مفتی نشان افتی خالق خدا یار تو خالق خدا یار تو مرزا خدا یار تو ٹپ پہ ٹپ چچا کدا دوست ہے ٹپ پہ ٹپ ریا جی ٹپ پہ ٹپ ٹپ پہ ٹپ کس پہ ٹپ کس پہ ٹپ ٹپ پہ ٹپ ٹپ پہ ٹپ ریا جی ریا جی خدا یار تو خالق خدا یار تو خالق خدا یار تو ہستا صدای تو ہستا صدای تو امروز قوم صبای تو امروز قوم صبای تو
من رازقان سبايقان إن شاء الله خوشبختي مايا إن شاء الله خوشبختي مايا وماغي خوشاني مايا مافتي مايا مافتي مايا وماغو خوشاني مايا مافتي ان شاء الله شان بجن کی وقایش مافتی دمنه مری آباد اند تمام روڈ آر روشن کی ماشاءاللہ ماشاءاللہ مری آباد زبر روشن چرچائی موبائل اخبار کی شور بیدن برادر چارج بچی بس مالن نہیں دے يا سلام يا
गाड़ी रोड़ी रोड़ी
Oh, yeah.
ذرا پیار سے بولو ذرا جھوم کے بولو ذرا جھوم کے بولو ذرا پیار سے بولو ذرا پیار سے بولو ذرا زور سے بولو کپے پہ ٹپا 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 حضرت ابو نے ڈانس کیے آپ ایک آج خوشیاں منائی تو آج کا بلاگ اتنا بہتر مجھے دیا چاہتا اللہ حافظ